اتوار کے دن حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. بسم اللہ الذی لا ارجو الا فضلہ ولا اخشى الا عدلا ولا اعتمد الا قولا. اس اللہ تعالی کے نام سے مدد مانگتا ہوں جس کے فضل و کرم ہی کا امیدوار ہوں اور جس کے عدل ہی سے اندیشہ ہے، اسی کی بات پر مجھے بھروسہ ہے. ولا تمسكوا الا بحبل بك استجير يا ذا العفو والرضوان من الظلم والعدوان. اور اسی کی رسی سے وابستہ ہوں، اے عفو خوشنودی کے مالک، میں تجھ سے ظلم و جور. ومن غير الزمان وتواتر الأحزان وطوارق الحدثان. زمانے کے انقلابات، غموں کے پیہم ہجوم اور نازل ہونے والی مصیبتوں سے پناہ مانگتا ہوں. ومن انقضاء المدة قبل التأهب والعدة. اور اس بات سے کہ آخرت کا ساز و سامان اور زاد راہ مہیا کرنے سے پہلے ہی مدت حیات ختم ہو جائے.